बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा हुआ। खबरों में खबर यह है कि जनरल फैज़ साहब वाला जो नेटवर्क है ना, वो शाहिद खाकान अब्बासी यानी मुस्लिम लीग नून के दौर के जो साबिक वज़ीर आज़म हैं, जब नवाज शरीफ साहब को मुझे क्यों निकाला, रैली निकाले थे, उसके बाद उन्होंने इमीडिएट जिसको वज़ीर आज़म बनाया था वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब को बनाया था। तो उनका जो खुरा है ना, वो शाहिद खाकान अब्बासी तक पहुँच गया है। वो जो बातें चल रही थी ना सिविलियंस की और रिटायर्ड फौजी अफसरान की, हाज़िर सर्विस अफसरान की, वो जो साबिक रिटायर्ड जजेस साकिब निसार वगैरह की बात करें, तो ये आप शाहिद खाकान अब्बासी तक बात पहुंची है। खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है मेरे पास, वो मैंने आपको बतानी है और एविडेंस के साथ बात करूंगा मैं, ऐसे नहीं। ठीक है। अबसार आलम साहब ने नया बांडा फोड़ा है, वो भी कमाल रिकॉर्ड के साथ बुला के बिठा के शाहिद खाकान अब्बासी साहब की तसल्ली की है उन्होंने। और शाहिद खाकान अब्बासी साहब जनरल फैज साहब को आज भी क्लीन चिट दे रहे हैं। ये भी बड़ी मज़ेदार बात है। दो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में उन्होंने गुफ्तगू की। जनरल बाजवा साहब वतन वापस पहुंच गए हैं। उन्होंने आओ तुम्हारी ऐसी की तैसी, तो मेरे पीछे बात कर रहे थे ना कि मैं यूं था, मेरा नेक्सस था जनरल फैज़ के साथ, ये था वो था। मैं जजेस को भी इन्फ्लुएंस करता था, मैंने पता नहीं किन किन चीज़ों में मेरे चीज़ें शामिल थी, तो मैं आ गया हूँ। तो जनरल बाजवा साहब भी रात गए वापस आ गए वतन में। वो थे कहाँ, वो भी आपको बताता हूँ। आज एक हसास केस था, बहुत ही हसास, पाकिस्तान तहरीक साहब का बयानिया इस पर बेस करता है और उनकी पंजाब की सीटें इसके ऊपर बेस करती हैं। वो केस भी आज मुलतवी हो गया और सुप्रीम कोर्ट से मुलतवी हुआ है। वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें, कुछ और दीगर खबरें भी वो आपको बताना। सबसे पहले खबर के मुताबिक जी जनरल बाजवा साहब वतन वापस पहुंच गए और जनरल बाजवा साहब यूरोप के टूर पे थे, वाया दुबई वो पाकिस्तान पहुंचे। और उनसे मुतालिक कल रात को, परसों रात को भी ये खबरें चल रही थी कि भाई सर्कुलेट कर रही थी कि उनको अरेस्ट कर लिया गया, उनको हाउस अरेस्ट कर लिया गया है। ये सब सफेद झूठ था जी, कोई इसमें सदाकत नहीं थी, क्योंकि जनरल बाजवा साहब के आने से पहले एक ग्राउंड बनाई गई थी और ग्राउंड बनाई भी मुस्लिम लीग नून की तरफ से गई थी ना। पाकिस्तान तहरीक साहब ने तो कहीं से भी जनरल बाजवा साहब से मुतालिक कोई बात नहीं की थी। उन्होंने कहा था कि वो तो जनरल बाजवा साहब से मुतालिक जो एक पॉलिटिकल स्टांस रखते हैं, इमरान खान साहब और पूरी पार्टी वो तो रखती है, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो इससे पहले तस्वीरें भी लहराती थी और फिर ओए बाजवा कह के तकरीरें भी की जाती थी और फिर मुझे क्यों निकाला पे नाम और तस्वीरें सामने लगा कर नवाज शरीफ साहब भी सामने आते थे। लेकिन एक ग्राउंड मुस्लिम लीग नून की तरफ से ही बनाई गई थी और वो ग्राउंड बनाने में सबसे बड़ा जिसका हाथ हो मलिक अहमद खान साहब का था। उन्होंने वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ तक को निगेट करके, उन्होंने कहा नहीं, कभी ना उन्होंने एक्सटेंशन की बात की और 9 मई पे भी वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे और ये तमाम चीज़ें उन्होंने कहा। वो ऐसा गुस्सा मैंने कभी किसी का नहीं देखा, मैंने आज तक नहीं देखा किसी को इतने ज़्यादा ज़बरदस्त गुस्से में। तो खैर, अब जिस तरह वो मौजूदा आर्मी चीफ के नून लीग मेरी जिंद मेरी जान कह के जो आसिम मुनीर जो नगमे चला रहे हैं, उस टाइम वो खैर जनरल बाजवा साहब के भी चला रहे थे, वो लंदन प्लान और वो तमाम चीज़ें तो सामने थी। तो जनरल बाजवा साहब के आने से पहले एक ग्राउंड मलिक अहमद खान साहब, फिर कामरान शाही साहब और फिर दीगर कुछ लोगों ने एक ग्राउंड बनाना शुरू कर दी कि जनरल बाजवा साहब का तो कोई मामला ही नहीं था जनरल फैज साहब के साथ ना। ये सब चीज़ें चल रही थी। तो ये तो तय है कि जनरल बाजवा साहब के खिलाफ कुछ ना कुछ है इदारों के पास और उनके नेक्सस थे जनरल फैज़ का, इसमें तो मुझे तो किसी किस्म का कोई शक शुबा है नहीं। ये मुमकिन है कि उन्होंने जनरल फैज़ साहब से मुतल्लिक कोई मवाद दिया हो जनरल बाजवा साहब ने और कोऑपरेट किया हो इंक्वायरी में, कुछ ऐसा है। क्योंकि जनरल बाजवा साहब पर इंक्वायरी का मतलब है कि आर्मी चीफ के ऊपर इंक्वायरी, आर्मी चीफ से मुतल्लिक कोई ऐसी, तो वो तो फिर पूरे इदारे के ऊपर बात आ जाती है ना। इससे पहले डीजी आईएसआई लेवल की हुई हुई हैं चीज़ें, सैक हुई हुई हैं, कोर्ट मार्शल तो नहीं, बहरहाल अरेस्ट भी हुए हैं। जनरल भट्ट साहब आपको याद होंगे, जब नवाज शरीफ साहब ने जनरल परवेज मुशर्रफ साहब का जहाज़ उतारा था, तो डीजी आईएसआई जो थे वो जनरल भट्ट थे और जनरल भट्ट साहब को ही आर्मी चीफ बनाना चाह रहे थे। तो खैर ये तो है, लेकिन आर्मी चीफ से मुतल्लिक नहीं, नहीं, ये कभी भी नहीं हुआ ऐसा कि ये किया गया हो। तो बहरहाल बाजवा साहब आ गए, अब कल से रंग देखते हैं वो अपने किस स्पोक्स पर्सन के थ्रू बात कर सकते हैं और ज़ाहिर बात है इंक्वायरी के अंदर वो शामिल भी होंगे। तो ऐसे नहीं, जनरल फैज़ साहब से मुतालिक बहुत सी चीज़ें सामने, तो जनरल बाजवा ने मुझे लगता है कि जैसे इदारे के साथ कोऑपरेट किया होगा इंक्वायरी के लिए। इधर जनरल फैज़ हमीद साहब वाला जो नेटवर्क है ना, वो बात चली गई है साबिक वज़ीर आज़म शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी तक पहुँच गई है। मैंने कहा था मैं एविडेंस के साथ बात करता हूँ। अबसार आलम साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं और मुस्तफ़ीद भी हुए सरकारी नौकरियों पे, पेमरा के चेयरमैन भी रहे। तो उन्होंने अपने प्रोग्राम में, आजकल वो समा के साथ हैं, उन्होंने अपने प्रोग्राम में ना शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी साहब को बुलाया, साबिक वज़ीर आज़म को, और अपने प्रोग्राम में सामने बिठा के उन्होंने शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी साहब को कहा कि
جب آپ وزیر اعظم تھے تو میں اس وقت پیمرا کا چیئرمین تھا، اور جب میں پیمرا کا چیئرمین تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا، شکایت کی تھی کہ جنرل فیض امین مجھے کام نہیں کرنے دے رہے، کام کرنے میں وہ اس کو بند کر دو، اس کو سیک کر دو، یہ سب چیزیں چل رہی تھی نا، اور اس کو جرمانہ کر دو، یہ بتا سامنے نہ آئے، لائک یہ تمام چیزیں تھیں، تو کہہ رہے میں نے آپ کو خود بتایا تھا جب آپ وزیر اعظم تھے اور میں پیمرا کا چیئرمین تھا کہ جنرل فیض حمید مجھے کام نہیں کرنے دے رہے، تو شاہد خاقان عباسی صاحب تو ہکا بکا رہ گئے، یہ کون سا سوال میرے سے ہو گیا، تو باقاعدہ لگ رہا تھا، تو انہوں نے کہا آپ نے تو کبھی بھی مجھ سے جنرل فیض سے متعلق بات نہیں کی، کیسز کا ضرور آپ نے مجھے ذکر کیا مگر جنرل فیض کا آپ نے کبھی بھی ذکر نہیں کیا، تو اب سارا عالم صاحب بھی کہیں آدمی ہیں، انہیں ایک ایسا کریں، وہ جو میٹنگ میری آپ کی ہوئی تھی، میں بطور چیئرمین اور آپ وزیر اعظم تھے، اس میٹنگ کے منٹس تو ریکارڈ ہوتے ہیں نا پرائم منسٹر ہاؤس میں، تو آپ اس کے منٹس نکال لیں، پتہ چل جائے گا، تو شاید خاقان عباسی صاحب پریشان ہوئے، بہرحال انہوں نے کہا یار وہ بھی وزیر اعظم لیول کے بندے رہے ہیں، تو انہوں نے کہا منگوا لیں، جو غلط ہوگا وہ معافی مانگ لے گا، تو بہرحال شاہد خاقان عباسی صاحب سے متعلق یہ تو باتیں ہیں اور یہ آن دا ریکارڈ ہے کہ شاہد خاقان عباسی ہی دوسری ایکسٹینشن کے لیے جنرل باجوہ صاحب کا نام نا نواز شریف صاحب کے پاس لے کے جاتے تھے لندن میں، تو یہ خبریں ہیں ود ان نون لیگ، کہا جاتا ہے کہ اس دوسری ایکسٹینشن کے حوالے سے میاں محمد نواز شریف صاحب نے شاہد خاقان عباسی صاحب کی سرزنش بھی کی تھی، یہ سب چیزیں تھیں ان کو، ایئر لائن کے لائسنس کے بعد کافی ایسے معاملات تھے نا جو جنرل باجوہ صاحب بڑے کیپیبل تھے ان تمام معاملات کو دیکھنے والے، تو نواز شریف صاحب نے ان کی سرزنش بھی کی تھی، مطلب وہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب انقلابی بنے پھرتے ہیں نا وہ بھی زیرو ہیں اس معاملے میں، یہ بات مجھے پروگرام میں نظر آئی، اور بہرحال ویسے بھی فیض آباد جو دھرنا تھا اس کی انکوائری کمیشن جو سپریم کورٹ نے بنائی تھی، اس انکوائری کمیشن نے جنرل فیض حمید صاحب کو کلین چٹ دی تھی، اور کلین چٹ اس وجہ سے دی تھی کہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا تھا کہ جنرل فیض حمید کا اس دھرنے کو دھرنے کو کروانے میں اور دھرنے کو ختم کروانے میں کسی قسم کا کوئی کردار نہیں تھا، میں نے کوئی ڈیوٹی دی تھی، احسن اقبال صاحب نے بھی مورولس یہی بات کر کے ان کو کلین چٹ دلوائی تھی، حالانکہ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ غلط سٹیٹمنٹ دی گئی ہے، فیض آباد دھرنے میں جنرل فیض حمید براہ راست ملوث تھے، جو تحریک لبیک کا جو دھرنا ہوا تھا، تو بہرحال ویسے بھی اس رپورٹ میں انہوں نے جنرل فیض صاحب کے حق میں بیان دیا تھا، تو دیکھیں کون غلط ہے کون صحیح، بہرحال باتیں ہم کھل کر سامنے آ رہی ہیں، ہاں ایک دوسرے پروگرام میں تھا ڈان کے پروگرام میں شاہد خاقان عباسی صاحب، انہوں نے اس میں باقاعدہ طور پر بتایا، لگا اس گفتگو کہ وہ جنرل فیض صاحب سے متعلق کافی سافٹ کارنر رکھتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جس طرح جنرل فیض کے خلاف الزامات پبلک ہو رہے ہیں نا اس ٹائم، تو پروسیڈنگ بھی پبلک ہونی چاہیے، اب فوج کی تفتیش وہ بھی آرمی ایکٹ کے ساتھ پبلک تو نہیں ہو سکتی، مگر انہوں نے یہ کہا کہ پبلک ہونی چاہیے، اور وہ کہتے ہیں جب حکومت الزام لگا رہی ہے اوپنلی تو فیض حمید کا جواب بھی پبلک ہونا چاہیے، اور فیض حمید صاحب کا جواب پبلک کبھی ہو ہی نہیں سکتا، وہ ہونا تو یہی چاہیے بھائی، آپ اندر ہی اندر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اس بندے کا کوئی خیر بعد میں تو آئیں گے وہ سپریم کورٹ تک، جب ان کا کورٹ مارشل پروسیڈ ہو جائے گا تو وہ سپریم کورٹ تک ان کو اجازت ہے کہ ملٹری عدالت سے اگر ایک بندے کو سزا ملی ہے تو وہ سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کر سکتا ہے، تو لیٹس سی، تو انہوں نے کہا بہرحال فیض حمید صاحب کا جواب بھی پبلک ہونا چاہیے، رہی بات وفاقی وزراء کی بیانات کی ان پریس کانفرنس کی تھی، تو انہوں نے کہا یہ بالکل غلط حرکت ہے، نہیں ہونی چاہیے وفاقی وزراء کی، اور 9 مئی کی بات کرتے ہیں، 9 مئی کے وقت تو جنرل فیض حمید صاحب نوکری پہ ہی نہیں تھے، وہ تو ریٹائرڈ فوجی بن چکے تھے، تو کیسے اتنے بڑے بڑے الزام لگا سکتے ہیں، بہرحال ابھی 15 مہینے ہو گئے، پہلی بہت دیر ہو گئی ہے، لیکن حکومت اب مزید وقت ضائع نہ کرے، تو اس طریقے سے شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، تو دیکھیں انویسٹیگیشن میں اب تو شاہد خاقان عباسی کے پیچھے نون لیگ نہیں ہے نا، اب شاہد خاقان عباسی کی ایک علیحدہ سے پارٹی بنی ہے، وہ پارٹی بھی بڑے سوچ سمجھ کے بنائی گئی ہے، ان کے متعلق بڑی خبریں ہیں کہ جی جو اگر کوئی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آیا یا کسی طریقے سے کوئی قومی حکومت بنی تو اس میں شاہد خاقان عباسی صاحب ایک کردار ادا کر سکتے اور محمود خان اچنزئی صاحب بھی کہہ چکے ہیں شاہد خاقان عباسی یا مفتاح اسماعیل کی سربراہی میں ایک قومی حکومت کی جائے اور 3 مہینے کے لیے اور اس کے بعد الیکشن کیے جائے، تو اگر آپ ڈاٹس جوڑیں نا تو شاید خاقان عباسی بڑی پرائم پوزیشن پہ ہے اور بڑے کہتے ہیں نا لو ڈوڈز ہیں، جی ایسا نہیں ہے ان کا معاملہ، تو یہاں یہ چیز ہے، تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، جنرل باجوہ صاحب بھی پاکستان واپس پہنچ چکے ہیں، ادھر اہم کیس جس کی آج سماعت ہونی تھی، کیس تھا پنجاب میں الیکشن ٹریبیونلز کے حوالے سے، اور الیکشن ٹریبیونل سے متعلق فیصلہ ہونا تھا،
اور آپ کو پتا ہے قاضی فیصل صاحب نے تمام ٹریبونلس کو ہولڈ پہ کر دیا تھا، اسٹے دے دیا تھا لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر، کہ انہوں نے جو 12 بینچز ٹریبونلس بنائے تھے، 8 ٹریبونلس جو بنائے ہوئے تھے پی ٹی آئی کی درخواستوں کے اوپر کے جو فارم 45 اور 547 والے، تو قاضی صاحب نے حکم دیا تھا کہ الیکشن کمیشن اور لاہور ہائی کورٹ جو ہے نا وہ مل کر فیصلہ کر لیں، تو کوئی فیصلہ تو ہوا نہیں۔ تو آج سماعت تھی اور ججز نے بیٹھنا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ آپ فیصلہ کر لیں کہ کس ٹریبیونل میں بیٹھنا ہے، کون سے ججز ہوں گے کون سے نہیں ہوں گے، تو فیصلہ ہو نہیں پایا تھا۔ تو وہ جو سماعت تھی نا، ظاہر وہ اتنی اہم ہے، پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ اس کے ساتھ جڑا ہوا جی، اور پاکستان تحریک انصاف کی درخواستیں، پنجاب میں ان کی سیٹیں، نواز شریف صاحب کی سیٹ، اون چودھری کی سیٹ، مریم نواز صاحبہ کی سیٹ، ایک لمبی فہرست ہے جی۔ تو وہ ساری سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ ہے کہ وہ ان کی ہیں۔ تو بہرحال وہ کیس جو ہے نا وہ آج ڈی لسٹ کر دیا گیا، آج اس کی سماعت تھی اور 19 اگست کو، اور بتایا جا رہا ہے کہ جیسے جمال مندوخیل صاحب چھٹی پہ چلے گئے ہیں اور ان کی فیملی میں کوئی پوتیدگی ہوئی ہے جس کی بنا پر، کیا سر یہ تھی پہلے خبریں، یہ بھی ساری غلطی تھی کہ جمال مندوخیل صاحب بینچ پہ نہیں بیٹھنا چاہ رہے اور یہ سب، لیکن اصل چیز سٹوری ہے یہ چل رہا ہے۔ لیٹس سی دیکھیں آج کے دن کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال چیزیں بڑی صورت کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہیں۔ عمران خان صاحب نے جس پیار، جذبے، محبت اور صلح جوئی کا جیسچر دیا تھا اسٹیبلشمنٹ کے لیے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے، باتوں کے حوالے سے اور بیانات کے حوالے سے، اس کا جواب اس کہتے ہیں نا کہ اس آسودگی کے ساتھ نہیں آیا جس کا آنا جاتا ہے، بلکہ جنرل فیض والا معاملہ ہوا، اور یہ خبریں چاہے تو اسٹیبلشمنٹ شٹ اپ کال دے سکتی ہے پاکستان کی سیاسی قیادت کو، یہ تو سارے وہی ہے نا، پیچھے تو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کے پلے ہے کیا؟ وہ کہہ سکتی ہے کہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں جنرل فیض سے متعلق یہ والی ساری باتیں کہ 9 مئی پہ بھی ہیں، عمران خان صاحب کے حملے میں بھی ہیں، چاہے ہم نے تو صرف ان کو ٹاپ سٹی والے کیس میں اٹھایا ہوا ہے، تو کہیں نہ کہیں کوئی خوشنودی ہے، یہ اجازتیں ہیں کہ آپ اتنا کچھ بول سکتے ہیں۔ ہاں جنرل باجوہ صاحب سے متعلق سب کو شٹ اپ کال مل چکی ہے، خبردار ہمارے چیف سے متعلق بات نہیں کریں، یہ ہے سر۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔